السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین، آج ایک بار پھر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں ہمارا خصوصی پروگرام عالم سے ملاقات. عالم سے ملاقات میں میں عبد المتین عثمانی اور میرے ساتھ اسٹوڈیو میں تشریف فرمائے شیخ حبیب الرحمان، ایک جانی پہچانی شخصیت اور معروف عالم دین. ناظرین، جیسا کہ سلسلہ چل رہا ہے کہ معلومات رمضان المبارک سیریز کے اس خصوصی پروگرام میں ہمارے اسٹوڈیو میں بنگلور انڈیا سے شبیر احمد نے ایک سوال ارسال کیا ہے. وہ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ رمضان المبارک کو کس طرح سے الوداع کریں. میں شیخ حبیب الرحمان صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اس اہم سوال پر تسلی بخش جواب دیں. جزاکم اللہ خیر، بہت شکریہ. آپ کا ایک سوال بہت اچھا ہے جناب. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. دل یہ چاہتا ہے کہ ماہ رمضان کو الوداعی نہ کہیں، بلکہ ماہ رمضان بھی رہے اور سارے سال یہ رہے. لیکن ایک طرف اور بات آ رہی ہے سامنے کہ جو چیز ہمیشہ رہتی ہے اس کی پھر اہمیت نہیں رہتی. میں آپ سے کیا بتاؤں، صحابہ کرام کیا کیفیت ہوتی تھی. چھ چھ مہینے پہلے ماہ رمضان کے آنے کی دعا کرتے تھے، اور جب رمضان آ جاتا، قریب ہوتا، اس کی تیاری کرتے. رسول اکرم سے ترغیب دلاتے، رسول اکرم خصوصی خطبے دیتے، رسول اکرم خصوصی دباس کرتے. یہ حال ہوا کرتا تھا. جب ماہ رمضان آ جاتا تو ذوق و شوق سے اللہ کی اطاعت، فرم برداری ہر کام کرتے. ہماری طرح سے صرف روزے رکھ کے دن کو سونا، رات کو سونا، افطاری اور کھانا، یہ نہیں تھا. ہر کام دنیا کرتے، چاک چوبند رہتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم تھی، آپ خود چاک چوبند رہتے. اگر جہاد کے مار کے آ جاتے تو کون سا ایسا رمضان ہے جس میں آپ پیچھے ہٹیں؟ سب سے پہلا مار کا شوکت اسلام ماہ رمضان میں ہوا. یہ ہوا، یہ واقعہ ہوا ہے. تو ابھی ذرا دیکھیے، اب ظاہر ہے ہر چیز جو آ رہی ہے، آئی ہے، وہ جائے گی، اور اللہ کی ذات باقی رہنے والی ہے. ہم سب اس دنیا سے چلے جائیں گے، جو وقت آیا وہ چلا جائے گا. اب آئیے، ماہ رمضان کو کیسے ہم رخصت کریں؟ یہ ایک اہم سوال ہے اور یہ قابل غور و فکر ہے. آئیے ایک ایک چیز کو لے لیتے ہیں. دیکھیے، ماہ مبارک رمضان کا دوسرا عشرہ ختم ہو رہا ہے. اب دیکھیے، 10 دن ہمارے پاس باقی رکھیں، 11 دن کہے کیا کریں ہم. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس وقت قائم اللیل، اب تک ہم نے اس کی پابندی نہیں کی. میں آپ کیوں نہیں اس کی پابندی کر سکتی ہیں میری بہن؟ جب آپ سحری کے لیے اٹھتی ہیں، آپ بھائی سحری کے لیے اٹھتے ہیں نا؟ اٹھتے ہیں، یقیناً اٹھتے ہیں. تو وضو کر کے 2 رکعت نماز تہجد پڑھ لیں، اور جو وتر آپ نے رات پڑھے نہ پڑھیں، وتر آپ پڑھ لیجئے، تو آپ کو قائم اللیل کا بھی اجر ملا ہے. اچھا دیکھیے، اس کی آپ عادی ہو جائیں. سعودی عرب میں بالخصوص بڑا اہتمام اس کا ہوتا ہے، اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے، کہ تراویح کی رکعت کم کر لیتے ہیں اور قائم اللیل کے طور پہ نماز پڑھنا شروع کرتے ہیں. آخری عشرے میں نماز ہوتی ہے، اور اکثر ہم میں سے لوگ قائم اللیل میں شامل ہوتے ہیں. تو قائم اللیل کا اہتمام کر لیجئے. اب آئیے اس سے اگلی بات. اب لیلۃ القدر کی تلاش، جس کے لیے آپ نے رمضان سے پہلے تمنا کی تھی اور رمضان شروع ہوتی اس کی تیاری آپ نے کی، اب زیادہ احتمال ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فل تمیسوہا فی اشل اواخر، اور آپ تاخ راتوں میں اس کو تلاش کریں، جیسے کہ سید الاولین والآخرین نے فرمایا. یہ نہیں ہے کہ 27 رات لیلۃ القدر ہے، بلکہ 21 22 23 آخری عشرے میں زیادہ احتمال ہے کہ لیلۃ القدر ہو. اور لیلۃ القدر کی تلاش میں آپ جانتے ہیں قائم اللیل ہے، صدقات و خیرات ہیں، روزے اہتمام سے رکھنا، برائیوں سے اپنے آپ کو بچانا. کیا پتا یہ آج کی رات یہی لیلۃ القدر ہو. اور اس میں وہ دعا کثرت سے پڑھیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تلقین فرمائے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. یہ دعا کثرت سے پڑھیں. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے معلوم کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں لیلۃ القدر پاؤں تو کیا کروں؟ تو آپ نے کہا یہ دعا پڑھو عائشہ. ذرا اس کا ترجمہ آپ نے غور فرمایا، اس کا معنی ہے، اے اللہ تعالیٰ،
اللہ عفو درگزر ہے, تو عفو درگزر پسند کرتا ہے, پس میرے گناہوں کو بخش دے. یعنی میں آج تیرے دربار میں آ چکا ہوں, میں نے پیشانی جھکا دی ہے, میں نے اپنے گناہوں کا, اپنی کمزوری کا اعتراف کر لیا, اللہ مجھے بخش دے. اور یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہم کو بخشے گا, لیکن اس کے ساتھ ایک کام کیجیے, آپ اپنے بھائیوں کو بہنوں کو معاف کر دیں جنہوں نے آپ کو ایذا پہنچائی, دکھ دیا ہے, معاف کر دیجیے. انہوں نے اگرچہ کہ آپ کا حق بنتا ہے, واقعی حق لیں, اور آپ کا حق مارا ہے انہوں نے, تو پہلا نقصان تو یہ ہو گیا, آپ کا حق مارا, آپ پہ ذاتی کی, یہ آپ کا نقصان ہوا نہیں. اب آپ مزید نقصان نہ کریں اپنا, کہ اس دل اس بات کو اپنے دل میں بسا کے رکھیں, اور وہ برائی آپ کے دل میں کسک کی طرح سے رہے. میرے عزیز, جس دل میں بغض و برائی ہوگی, اللہ تعالیٰ اس کی عبادت نہیں قبول فرماتا. اگلا یہ ہے کہ رخصت ماہ عمر رمضان کو ہم رخصت کیسے کریں. دیکھیے, تراویح کا اہتمام ہو رہا ہے, تراویح ختم ہو رہی ہے. ماہ مبارک رمضان میں جو آپ نے قرآن کا اہتمام کیا تھا, قرآن کو پڑھنے کا, سننے سنانے کا, تراویح میں جو آپ پڑھ رہے تھے, دیکھیے ختم قرآن ہوگا, بالخصوص ان محفلوں میں آپ شریک ہوں, اور ختم قرآن میں دعائیں کریں, اپنے لیے بھی دعا کریں کہ اچھا ہو کہ آپ ماہ مبارک رمضان کی ابتدا سے آپ نے قرآن پاک پڑھنا شروع کر دیا ہے. ایک سپارہ اگر روز آپ پڑھ لیں تو انشاءاللہ یہ 29 میں 30 میں سوا پارا روز پڑھیں تو ختم ہوگا. تو اس کا خاص طور سے اہتمام کریں, قرآن سمجھ کے اور سوچ سمجھ کے قرآن پڑھیں. اب آئیے, ماہ عمر رمضان کو الوداع کہنے کا اور ایک مشہور طریقہ, وہ یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاۃ الفطر, صدقۃ الفطر, جس کو آپ فطرانہ کہتے ہیں, یہ جو ہے اس کے اصطلاح یہ فطرانہ, یہ شرن ہمارے سامنے یہ کلمات نہیں آیا, عموماً عام لوگ کہتے ہیں اس کو, بہتر ہے صدقۃ الفطر, زکاۃ الفطر, فطر. یہ واجب رسول اکرم سے قرار دیا ہر وہ شخص پہ جو روزہ رکھتا ہے, چھوٹے پہ بڑے پہ. یہ آپ اپنے ملک کے ریٹ نرخ کے مطابق, جو علماء کرام نے اعلان کیا اس کے مطابق, آپ صدقۃ الفطر ادا کرنے کا اہتمام کریں, اور یہ ماہ عمر رمضان کے اختتام پہ ادا کیا جائے گا, اور آپ کے جو مستحق ہیں ان کو دیا جائے گا صدقۃ الفطر. صدقۃ الفطر آپ کہاں ہیں, آپ انگلستان میں, امریکہ میں, کہیں بھی آپ, وہاں کے ریٹ کے مطابق صدقۃ الفطر آپ ادا کریں گے. احناف کے مطابق 2 کلو گرام, دیگر ائمہ کرام کے مطابق 3 یا 4 کلو گرام اناج, گیہوں, چاول اور کھجور وغیرہ, یہ ریٹ وہ اعلان کر دیتے ہیں, اس کے مطابق آپ ریٹ وہاں کا دیجئے, لیکن جہاں آپ کے مستحق ہیں وہاں پہنچائیے. مثلاً آپ سعودی عرب میں ہیں, آپ کے مستحقین انڈیا میں ہیں, وہاں بھیجیے. آپ کے مستحقین پاکستان میں, وہاں بھیجیے. بنگلہ دیش, وہاں بھیجیے. زیادہ ضرورت ہے وہاں, ہمارے عزیز و اقربا ہمارے اس مال کے زیادہ مستحق ہیں. اور آپ جانتے ہیں کہ زکوٰۃ و صدقۃ الفطر مستحق کو ادا کرنے سے ادا ہوگی. یہاں جو مانگنے والے فقیر ہیں وہ مانگتے ہیں, آپ ان کو دے دیں, آپ نے اپنی طرف دے دیا لیکن ادا نہیں ہوا, جب تک کہ مستحق کے ہاتھ میں نہیں پہنچے گا. لہٰذا اس کا آپ فوری طور پر اہتمام کریں. اناج دیں, ٹھیک ہے, جہاں اناج اویلیبل ہے, وافر ہے, وہاں آپ نقدی دیجئے. ظاہر ہے اپنے ملک میں آپ اناج نہیں بھیج سکیں گے, آپ نقدی دیجئے تاکہ اس نقدی سے فائدہ حاصل کریں. تو الوداع کہنے کے لیے ان تمام چیزوں کا اہتمام ضروری ہے, اور جب بالکل ماہ عمر رمضان ختم ہونے لگے تو استغفار اور دعا کی کثرت کریں, اور پھر یہ مشروع ہے کہ تکبیر آپ پڑھیں. اور یہ قرآن پاک میں واضح طور پہ روزوں کے احکام میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا, ولی تکبر اللہ علامہ ہداکم ولعلکم تشکرون, کہ اللہ کی کبریائی کا اعتراف, اظہار اور نفاذ کرو جس طریقے پہ اس نے تمہیں تعلیم دی ہے, اور اس کے شکر گزار بندے بنو. اب آئیے, اس کا ایک پہلو یہ ہے کہ آپ ذکر کریں تکبیر. تکبیر کیا ہے عثمان صاحب, آپ کو یاد, اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, واللہ اکبر, اللہ اکبر, وللہ الحمد. یہ مشروع ہے, جب یہ اعلان ہو جائے کہ ماہ عمر رمضان ختم ہو گیا ہے تو آپ یہ تکبیر پڑھنا شروع کریں. کب تک؟ عید الفطر کی اقامت, نماز کی اقامت تک آپ نے یہ تکبیر آپ نے پڑھی ہے, ٹھیک ہے صاحب. خواتین نے آہستہ آواز میں پڑھنی ہے, مردوں نے ذرا بلند آواز سے پڑھنی ہے تکبیر. اور یہ تکبیر ہے فقط, ذکر ہے, اصل مقصد یہ ہے اقامت دین, تکبیر رب کو قائم کرنا, اللہ کی بڑائی کو نافذ کرنا, اس کے قانون کو نافذ کرنے کی جد و جہد کرنا. معاشرے میں قانون اسلامی, قانون قرآن اور اللہ کی کبریائی کو نافذ کرنا عملاً اصل میں یہ ہے تکبیر رب. اور ماہ عمر رمضان کو رخصت کرنے کے لیے شکرانہ, لعلکم تشکرون, شکر بجائے لائیے کہ اللہ تعالیٰ تو نے مجھے زندگی دی, ماہ عمر رمضان عطا کیا, رمضانوں کی توفیق دی, صدقات و خیرات کی توفیق دی, میں نے قائم اللیل کیا, میں نے نماز, تیرا احسان ہے, تیرا بڑا شکر ہے. اور شکر گزاری میں 3 چیزیں ضروری ہیں, لازمی ہیں. نمبر 1, دینے والا کون ہے, جتنا دے اس پہ آدمی قانع ہو جائے.
اور پھر جس شکر نعمت سے جان میں جان ہے آدمی اس کی نمک حرامی نہ کرے اور شکرانے کے دو نفل عید الفطر جماعت کے ساتھ ادا کرے۔ ایک راستے سے جائے دوسرے راستے سے اللہ کا ذکر کرے، پھر غریبوں اور مسکینوں کا خیال رکھے، ان کو بھی عید کی خوشیوں میں شامل کرے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے میں درود و سلام، آج کے دن ان کو سوال نہ کرنے دو، سوال کرنے سے پہلے ان کو دو، اور گھر والوں کو اس میں حق ہے، میرے والد کا حق، میرے بھائیوں کا حق، میری بہن کا حق، میری بیوی بچوں کا، یعنی ان کو خوش رکھیں۔ آپ آخری زمان آخر ماہ رمضان کے آخر میں ان بندوں کو خوش کر دیں، اللہ آپ سے راضی ہوگا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ناظرین، یہ تھا آج کا سوال اور اس کا تشفی بخش جواب۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں اور ہم سب کی زندگی میں بار بار رمضان المبارک لے کر آئے اور ہمیں ڈھنگ سے عبادت کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے، اور اس ماہ مبارک میں جو کی گئی عبادتیں ان سب عبادتوں کو شرف قبولیت عطا فرمائے۔ اور ناظرین، اسی کے ساتھ عبد المتین عثمانی اور میرے ساتھ تشریف فرما شیخ حبیب الرحمان کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر حاضر خدمت ہوں گے ایک نئے سوال کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے الاسلام گروپ ڈاٹ ٹی وی۔ اللہ نے کے بعد جزاکم اللہ خیر۔